हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज का जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ फ़ारूक खान रिजवी जी का है और इस्लाम का इंसाफ। और ये बयान है आसिफ हुसैन कादरी यूट्यूब चैनल से लिया है मैंने। तो गाइस आइए चलिए इस बयान को सुनते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। फला खतरे में सबको खतरे नज़र आ रहे हैं। भाई हमसे किसी को खतरा नहीं है। असल में मैं एक जुमला कहता हूँ, मौजू हालांकि वो है नहीं, फिर मैं बोल के गुजरूँगा। हर वो मज़हब जो दूसरे मज़ाहिब के लोगों पे जुल्म करता है वो खुद खतरे में आ जाता है। ये बहुत कीमती जुमला है, इसकी गहराई में घंटों बोल सकता हूँ मैं। हर वो धर्म, हर वो मज़हब जो दूसरे मज़ाहिब के लोगों पर जुल्म करता है वो खुद खतरे में आ जाता है। तो मैंने अगर कुछ कौमों को निचला बता के जुल्म ना किया होता, आज तुम खतरे में नहीं होते। तुमने जुल्म किया, वो तुमको छोड़ के गए। ST SC तुमको छोड़कर चले गए, जैन तुमको छोड़कर चले गए, पंजाबी तुमको छोड़कर चले गए। कितने धर्म हैं जो तुमको छोड़कर गए, तुम ही से तो निकले ना। मुसलमान भी कई है। हिंदुस्तान में अक्सरियत किसके हाथ पर इस्लाम कबूल की? भाई सरकार गरीब नवाज। तो खतरा क्यों है? खतरा तब होता है कि जब जुल्म बढ़ जाता है। इंसाफ करो, लोग तुम्हारी भी तारीफ करेंगे, तुमसे भी मुतासिर होंगे। इस्लाम अपने इंसाफ की बुनियाद पे फैला है, इस्लाम अपने अदल की बुनियाद पे फैला है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल जो सबसे ज़्यादा मेहनत की वो क्या थी? ऊंच नीच को ख़त्म किया, ज़ात और बिरादरी को ख़त्म किया, नस्लों के फ़र्क को ख़त्म किया, अमीरी और गरीबी के फ़र्क को ख़त्म किया। और ये ऐसा मज़हब ला के दिया कि तुम किसी भी फ़िरके, किसी भी जमात से हो, तुम कोई भी जमात से, मेरी मुराद फ़िरक़े नहीं है, बल्कि भाई ये पठान जमात के हैं, ये सैयद जमात के हैं, ये मेमन जमात के हैं, साहब ये अंसारी जमात के हैं, ये फुला जमात के, तुम किसी भी जमात के हो, लेकिन तुम्हारा कायद कौन होगा? बिरादरी के एतबार से कायद नहीं है। क़यादत बिरादरी के एतबार से नहीं है, क़यादत तुम्हारी नस्ल के एतबार से नहीं है, मेरिट की बुनियाद पर है, काबिलियत की बुनियाद पर है। वक्त का सैयद है, ये इस्लाम की खूबी है। ये खूबियों ने इस्लाम को अपनी तरफ खींचा है सबको। वक्त का सैयद है। सैयद कौन है? रसूल का खून है, रसूल की नस्ल है, रसूल का गोश्त है, सबसे ऊंचा नस्ब है, सबसे इज़्ज़तदार है, सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम है। वक्त का सैयद है। और एक बहुत छोटी बिरादरी का है, जिसकी बिरादरी का पता भी नहीं, मालूम भी नहीं किस बिरादरी का है। बहुत बाद में ईमान लाया, बहुत बाद में मुसलमान हुआ, मगर आलिम बन गया, फाजिल बन गया, इल्म हासिल कर लिया। अब अल्लाह की बारगाह में पहुँचने का वक्त आया है। कितनी मुकद्दस बारगाह! अल्लाह से की बारगाह से बड़ी कोई बारगाह है? बोलो। अल्लाह की बारगाह में खड़ा होना है। क़यादत कौन करेगा? कौन है जो अल्लाह की बारगाह तक ले जाए? कौन है जो अल्लाह की बारगाह तक पहुंचाए? तो अब वो जो आलिम है, आलिम आगे हैं, सैयद साहब पीछे हैं। और सैयद पीछे ही नहीं है, बल्कि कहना पड़ रहा है पीछे इस इमाम की, उसको अपना इमाम मानना पड़े। ये जो रसूलुल्लाह ने जो कसौटी लाई, इसने इस्लाम को फैलाया। एक बड़ी प्यारी हदीस मुझे याद आ रही है, बहुत अच्छी हदीस है, हमारे लिए दर्स इबरत है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बैठे हुए, एक गरीब मजदूर मिस्कीन साहब, ये जो खेत में मजदूरी करते हैं, वो खेत से मजदूरी करके अपने घर की तरफ जा रहे थे। पसीने में पूरे कपड़े भीगे हुए थे, मजदूरी करके आ रहे थे। और अरब की गर्मी भरी दोपहर में वो मजदूरी करके अब घर की तरफ आ रहे हैं कि दोपहर का खाना वाना कुछ खाओ, आराम करो, फिर दोबारा मजदूरी के लिए जाऊंगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा एक जगह, और कुछ सहाबा बैठे हुए। तो उन्होंने हुजूर को देखा तो सोचा सरकार बैठे, चलो हुजूर से मुलाकात कर लो। आए, सलाम किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कहाँ से आ रहे हो? या रसूलल्लाह मैं मजदूरी करके आ रहा हूँ। आपने फरमाया तुमने बहुत अच्छा किया। जो शख्स अपने अहल व अयाल के लिए कस्ब करता है, मेहनत करता है, अल्लाह उसका रसूल उससे खुश होते हैं। आओ हमारे पास बैठ जाओ। आपने बाजू बिठा लिया उनको, पसीने में भीगे हुए, जिस्म से पसीने की बदबू आ रही है उनके, आका ने अपने बाजू बिठा लिया। साहबा देख रहे हैं, उतने में एक बड़े अमीर व कबीर साहब ही आते हैं, बहुत पैसे वाले साहब। वो आए, उन्होंने हुजूर को सलाम किया। हुजूर ने कहा आओ तुम भी बैठो। तो अब जगह नहीं थी, इस तरफ एक साहब ऑलरेडी बैठे हुए थे, इधर ये मजदूर साहब भी, और उसके बाजू एक जगह खाली थी। आपने कहा यहाँ बैठ जाओ। तो उन्होंने कहा मजदूर है, पसीने में कपड़े भीगे हुए। अब हुजूर का हुक्म था, बैठ तो गए, लेकिन वो कैसे बैठे? थोड़ा दूर खसक के बैठे उनसे। हुजूर ने अंदाज देख लिया, सरकार को चला लाया, फरमाया कि शख्स तू उससे थोड़ा दूरी इख्तियार कर रहा है, क्या तुझे डर है कि अगर तेरा लिबास इसके लिबास से छू जाता तो तेरी दौलत इसको पहुंच जाती? जुमले सुनिए,
تو اس سے جو دوری اختیار کیا تو نے، اس مزدور سے، اس مسکین صحابی سے، غریب صحابی سے، میرے اس کے پسینے میں شراب اور کپڑے ہیں، تو نے اپنے کپڑوں کو اس سے ہٹایا، تو کیا تجھے یہ ڈر تھا کہ تیرے کپڑے اس کے کپڑے سے مس ہو جاتے تو تیری دولت اس کو پہنچ جاتی؟ یا رسول اللہ ایسا تو نہیں تھا۔ کہا کیا پھر یہ ڈر تھا کہ اس کی غریبی تجھے مل جاتی؟ کہا یا رسول اللہ یہ بھی نہیں تھا۔ فرمایا خدا کی قسم تو نے میرے اس صحابی کا دل دکھایا ہے، اور جب تک تو اس کو راضی نہ کر لے تجھ پر جنت حرام ہے۔ اندازہ لگائیے، یہ ہے اسلام، اس سے پھیلائے جناب۔ بولنا آسان ہے، سب کا ساتھ سب کا وکاس، بولنے میں کیا جاتا ہے، کر کے دکھاؤ تو مانے۔ تعصب سے بھرے ہوئے لوگ تم، اتنے متعصب لوگ تم کہ بوڑھوں کو تک نہیں چھوڑتے ہو، ماب لیچنگ کرتے ہو، ایک بوڑھوں کو پکڑتے ہو، بولتے جے شری رام بول، یہ تو ہم ماریں گے، شرم آنی چاہیے تم کو۔ ارے ایک طرف تو تم کہتے ہو کہ ہم ماंس کھاتے ہیں تو ہم ناپاک ہیں، ہم گوشت کھاتے ہیں، تمہارا ضمیر کیسے گوارا کرتا ہے کہ اسی منہ سے تم اپنے بھگوان کا نام پکروانا چاہتے ہو؟ ہمارا تو یہ حال ہے، ہم تمہارے منہ سے کلمہ بھی سننا نہیں چاہتے جب تک تم اپنے دل کو پاک نہ کر لو۔ ہم تمہاری زبانوں کو اس لائق نہیں سمجھتے کہ تم اللہ کہو۔ جو زبان منہ سے ناپاک ہو وہ زبان اللہ کہنے کے لائق نہیں ہے ہماری زبان۔ پہلے طہارت تو حاصل کر لو۔ تمہارا یہ اور تم سب کا ساتھ کا نعرہ لگاتے ہو، یہ میں بتاؤں گا کہ سب کا ساتھ سب کا وکاس بولتے کس کو ہے جناب؟ جب تک تو اس شخص کو راضی نہ کر لے تجھ پہ جنت حرام۔ وہ صحابی رونے لگے، باپ رے اتنا بڑا حضور کو ناراضگی کا سبب بن گیا میرا مل، رونے لگے اور صحابی کے ہاتھ پکڑ لیے، پیروں کو چوم رہے، ہاتھوں کو چوم رہے۔ اب وہ سب گیا بھائی، کپڑے اور پسینہ بدبو سے لپٹ گئے، میرے بھائی مجھے معاف کر دے، میرے بھائی مجھے معاف کر دے، رو رہے ہو۔ وہ صحابی نے جب حالت دیکھی انہوں نے کہا بھائی میں نے معاف کیا تمہیں۔ صحابی تھے، وہابی تھوڑی تھے، صحابی تھے بھائی، ایک دوسرے کو جنت میں لے جانے کے لیے کوششیں کرتے تھے۔ تعصب نہیں تھا، بغض نہیں تھا جیسے آج ہمارے یہاں آ گیا ہے۔ وہابیوں سے لڑنے کی اوقات نہیں، اپنے والوں سے لڑنے کی فرصت نہیں ہے۔ ویسا تھوڑی تھا ان لوگوں کا، نام تو مسلک کے اعلیٰ حضرت کے، مگر اس کا بیان مت سنو، اس کا بیان مت سنو۔ ابے تیرا کائی کو سنو، تو کون ہے؟ پہلے اپنی اوقات تو بتا، تیرے کو تو بول رہے بیٹھ جا سامنے، تو بیٹھتا نہیں تو۔ باتیں کرتے ہو مسلک کی، پہلے ادب سیکھ لو، بھائی چارگی محبت لا لو۔ تم کیا وہابیوں سے لڑو گے؟ یہ فاروق رضی لڑ رہا ہے، کیا تم کا جواب دے؟ ارے جب میں بد عقیدوں کے علاقے میں جا کے جواب دے سکتا ہوں، تم تو میرے ساتھ ایک پیر کے بھی نہیں ہو یار، ایک چھٹاک بھر کے ہو تم۔ لیکن یہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے کہ بھائی اپنے والوں کا رد نہیں کیا جائے گا۔ کیا غیر کم پڑ گئے جو تمہارا جواب دیتے بیٹھے رہوں اپنے جلسوں میں؟ لیکن دیکھیے یہ صحابہ، یہ رسول نے محبت اور الفت پیدا کی تھی، بھائی چارگی، یہ اخوات۔ رو رہے، کپڑے لپٹ گئے، مجھے معاف کر دو۔ انہوں نے کہا بھائی میں نے معاف کیا، میں نے معاف کیا، بات ختم ہو گئی نا، معاف کر دیا۔ لیکن ذرا اب وہ صحابی کا جذبہ دیکھیے، امیر کبیر کہتے ہیں بھائی تو نے معاف کر دیا، اچھی بات ہے، لیکن خدا کی قسم میرا دل مطمئن نہیں ہوا۔ میں اس وقت اپنے آپ کو مطمئن سمجھوں گا اور سمجھوں گا تو نے معاف کیا کہ میری آدھی دولت اب تو لے لے۔ کیا محبت پیدا کی تھی رسول اللہ نے، کیا الفت پیدا کی تھی، کیا بھائی چارگی تھی۔ یہ جب ہجرت کر کے گئے تھے نا صحابہ، وہ تاریخ پڑھو تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ یہ مہاجر صحابہ جب مدینے میں گئے تو انصاری صحابہ نے کیا کیا تھا، یہ مہاجروں کے پاس زمین نہیں تھی، یہ تو بیچارے لٹے پٹائے سب چھوڑ چھاڑ کے ہجرت کر کے آئے تھے، ان کے پاس زمینیں نہیں، کاروبار نہیں، رہنے کے لیے جگہ نہیں۔ انصاری صحابہ آتے تھے اور کہتے تھے بھائی یہ مکان آدھا تم لے لو، آدھا ہمارے لیے۔ بیچ میں دیواریں کھڑی کر دی جاتی، آدھی ان کو دے دیا جاتا۔ حضور نے بھائی چارگی بھی کرائی، مہاجرین کو بھی بلایا، انصار کو بھی بلایا، ہر کسی کی جوڑی بنائی، تم ان کے بھائی ہو، تم ان کے بھائی ہو، تم ان کے بھائی ہو، جس کا بھائی بنا دیا۔ انصاری صحابہ کہتے خدا کی قسم جس کو ہمارا بھائی رسول نے کہہ دیا، ہم اپنے سگے بھائی سے بڑھ کر اس کو بھائی جانتے تھے۔ اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ میں نے جب یہ تاریخ پڑھی، اللہ جانے کتنے دیر تک میں نے روتا رہا ہوں اور آنکھوں میں آنسو رہے کہ کیا زمانہ تھا، کیا دور تھا، کیا قوم تھی۔ اب چشم فلک ایسی قوم دیکھنے سے قاصر ہے۔ ارے گھر کوئی دے سکتا ہے، دولت کوئی دے سکتا ہے، کاروبار میں پارٹنر بنا سکتا ہے، مگر انصاری صحابہ کا جذبہ دیکھو۔ جس صحابی کے پاس 2 بیویاں ہیں، اپنی بیوی لاتے ہیں، کہتے یہ 2 بیوی ہے، جو تجھے پسند ہو اس کو میں طلاق دے دوں، تو اس سے نکاح کر۔ یہ قربان،
یہ ہے صحابہ کی جماعت. اور آج وہ فرقے کو تم اہل بیت کی محبت کا ٹھیکیدار سمجھتے ہو جن کا منوچوں کا عقیدہ ہے کہ 6 صحابہ ایمان پہ رہے باقی سب ایمان سے پھر گئے. معاذ اللہ استغفر اللہ. تو وہ صحابی کہتے ہیں میری آدھی دولت لے لو تب میرے دل کو سکون ملے گا. تو غریب صحابی کا جواب سنیے, کتنا خطرناک کتنا زبردست جواب تھا. انہوں نے کہا میرے بھائی خدا کی قسم میں نے دل سے معاف کیا اور اس دولت سے میں پناہ مانگتا ہوں. میں نے دیکھا کہ جس دولت نے تجھے اتنا متکبر گھمنڈی بنا دیا, ڈر ہے وہ دولت مل جائے مجھے تو میں بھی اس طرح کا گھمنڈی نہ بن جاؤں. میں اس دولت سے پناہ مانگتا ہوں. تو گائز واقعی میں بہت ہی اچھا بیان تھا. صحیح بات ہے کہ اسلام میں ہمارے حضور صاحب نے کسی کو نہ چھوٹا نہ بڑا نہ اونچ نہ نیچ, مطلب نہ امیری نہ غریبی, کسی کو بھی مطلب الگ طریقے سے نہیں دیکھا, سب کو ایک ہی نظریے سے دیکھا. واقعی میں بیان بہت اچھا تھا. آپ کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کا انت تک ضرور دیکھیے. ملتی ہے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.